إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. یہ قرآن مجید کی جو آیات مبارکہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، یہ 24واں پارہ سورہ فصلت ہے، آیت نمبر 33 سے لے کے آیت نمبر 36 تک، 33 سے 36 تک یہ آیات ہیں سورہ فصلت کی. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے دین اور اپنی توحید کی دعوت دینے کا ایک طریقہ بتایا ہے. اگر ہم غور سے ان آیات کا مفہوم سمجھ لیں تو ہمارے سامنے بہت واضح طور پہ دعوت اللہ، اللہ کے دین کی طرف، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و اتباع کی طرف لوگوں کو بلانے کا کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، اس کی مکمل رہنمائی کی گئی. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، اس شخص سے بڑھ کے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف دوسروں کو دعوت دے. یہ سب سے پہلا اشارہ ہے دین کی دعوت دینے والوں کے لیے کہ دین کی دعوت دینے والا شخص سب سے پہلے تو اپنے ذہن میں یہ بات بٹھائے کہ میں جو کام کر رہا ہوں یہ سب سے افضل اور سب سے اعلیٰ کام، سب سے افضل اور سب سے اعلیٰ کام یہی. افسوس کی بات ہے کہ بہت سے لوگ جو دین کی طرف لوگوں کو لانا چاہتے ہیں، دین کی دعوت کا کام کرتے ہیں، وہ بہت سے موقعوں پہ احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں. وہ اپنے ہی اندر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم کوئی اتنا اچھا کام نہیں کر رہے، یا پتہ نہیں یہ کام ایسا ہے کہ لوگ پسند ہی نہیں کرتے. اور یہ بات ذہن میں رکھیے، یقینی بات ہے، اگلی آیات اس کی وضاحت کرتے ہیں، آپ کسی کو اللہ کی طرف بلائیں گے آپ کو اچھا کوئی نہیں سمجھے گا. انبیاء کی زندگیاں اور خاص طور پہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے بالکل روز روشن کی طرح واضح. وہی مکے والے جو اللہ کے رسول کو امین اور صادق کہتے تھے، کب تک؟ جب تک آپ نے ان میں دعوت کا کام شروع نہیں کیا. جو ہی دعوت کا جا دعوت کے چند کلمات، لمبی چوڑی دعوت نہیں دی، صرف یہ کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، لا الہ الا اللہ کہہ دو، کامیابیاں تمہارا مقدر بن جائیں گی. جو ہی یہ دعوت دینا شروع کی تو کیا تھا، لوگوں نے ہار بچھائے تھے، پھولوں کے ہار دیے تھے، اور کیا راستے بڑے صاف کیے تھے اور بڑا استقبال کیا تھا. اسی وقت سے سب سے پہلے اپنے ہی قبیلے اور اپنے ہی رشتہ داروں میں سے ایک نے کہا تھا تب اللہ کا یا محمد، نعوذ باللہ، محمد اب تباہی اور بربادی ہو، تو ہمیں کون سی دعوت دینے کھڑا ہو گیا. اور کون تھا جس نے یہ بات کہی تھی؟ اپنے ہی قبیلے کا تھا، قریشی تھا، جس کے جواب میں اللہ نے اپنے پیغمبر کو حوصلہ دینے کے لیے پھر آیتیں قرآن مجید کی سورت نازل کی، تبت یدا ابی لہب و تب، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، اپنے مال پہ ناز کرنے والے میرے محمد کو بد دعائیں دینے والے، تیرا بیڑا غرق ہو اور قیامت تک تجھ پہ لعنتیں برستے رہیں. ہمیں یہ بات اپنے ذہن میں بٹھانی چاہیے اور اس بات کا یقین کرنا چاہیے. سب سے پہلا سٹیپ ہے دعوت دینے کے لیے کہ آپ اس بات کا یقین رکھیں کہ آپ کسی کو دعوت دیں گے تو آپ کی دعوت کو قبول کرنے والے بہت کم لوگ ہوں گے، بہت تھوڑے ہوں. اکثر لوگ آپ کی بات کو ریجیکٹ کریں گے، آپ پہ اعتراض کریں گے، آپ پہ تنقید کریں گے، آپ کو تانے دیں گے، آپ کو برا بھلا کہیں گے. اور پھر اس کو جاری رکھنے کے لیے پھر ضروری ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی آیت کریمہ کا جو دوسرا حصہ بیان فرمایا ہے، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا، نیک اعمال. جو دین کی دعوت دینے والا ہے اس کے لیے لازمی اور ضروری ہے کہ وہ اچھے اور نیک اعمال کرے. اب لفظ دو ہیں، عَمِلَ صَالِحًا
نیک اعمال. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان کلمات کو بہت سی جگہوں پہ دہرایا، وہ لوگ جو ایمان لائے نیک اعمال کیے، وہ لوگ جو ایمان لائے نیک اعمال کے لیے جنہوں نے نیک اعمال کیے ان کے لیے جنتیں ہیں. مختلف انداز سے بہت سی جگہوں پہ ان کلمات کو دہرایا گیا. الفاظ مختصر ہیں لیکن ایک مسلمان کی پوری زندگی کا اس میں احاطہ کیا گیا. نیک اعمال یعنی وہ عبادت اللہ کی اس انداز سے کرے کہ اللہ کے ساتھ اس کا بہت گہرا اور مضبوط تعلق ہونا چاہیے، اس کا اخلاق بہت بلند ہونا چاہیے، اس کی زندگی میں نیکی ہی نیکی نظر آئے، کسی کو موقع ہی نہ ملے اس کی طرف انگلی کر کے اس کی طرف تانا کرنے کا، انگلی اٹھانے کا اس کو موقع، کسی کو موقع فراہم نہ کرے. دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے والوں کے سامنے اپنی 40 سال کی زندگی رکھی تھی. جب آپ نے دعوت کا آغاز کیا تھا آپ نے بالکل واضح طور پہ کہا تھا لقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ، ایک دو دن کی بات نہیں، چند سالوں کی بات نہیں، 40 سال. تو معمولی عرصہ نہیں ہوتا، 40 سال، 40 سال تمہارے اندر رہا ہوں، بتاؤ میرا اخلاق کردار تمہارے سامنے ہے، کسی کو ہے کوئی اعتراض؟ کسی کو کوئی اعتراض؟ ایک دائی کی بالکل یہی کیفیت اور حالت ہونی چاہیے. ہم جب کسی کو دعوت دینے کا سوچتے ہیں تو بہت سے موقعوں پہ ہمارے اپنے بد اعمال ہمارے سامنے دیوار بن کے کھڑے ہو جاتے. جو آدمی سنت کی اہمیت کا خیال نہیں رکھتا، جس کا اپنا لباس، جس کی اپنی شکل و صورت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں، وہ کس منہ سے دوسروں کو دعوت دے گا؟ اور پھر شیطان ہمیں اس طرف لگاتا ہے کہ بھئی جو کام میں خود نہیں کرتا دوسروں کو میں کیوں دعوت دوں، آخر ہی یہ تو بہت بڑا جرم ہے نا جی. اللہ نے قرآن میں کہا لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ، جو کام خود نہیں کرتے لوگوں کو کیوں بتاتے ہو؟ اس لیے میں جو خود جو نہیں کرتا اس لیے میں دوسروں کو بھی نہیں بتاتا. اب یہ ایک بہت بڑا عذر ہمیں شیطان نے سمجھایا ہوا ہے کہ بھئی جو کام خود نہیں کرتے دوسروں کو بھی نہ بتاؤ، اس کا مطلب ہے دوہرے مجرم بن جاؤ، خود بھی نہ کرو اور جو دعوت دینے کا فرض ہے اس کو بھی ترک کر دو. جو مجھ پہ آپ پہ تمام پہ برابر کا یہ حکم ہے اور تمام پہ برابر کا فرض ہے، سب کے لیے فرض ہے، اس فرض کو چھوڑ دو اس وجہ سے کہ میں خود عمل نہیں کرتا. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ سب سے اچھی بات اس کی ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور اعمال بھی اپنے ٹھیک کرے، اس کا کردار اچھا ہو، کسی کو اعتراض کرنے کا موقع نہ ملے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے ہے اور بہترین نمونہ. اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی کی ابتدا ہوئی تو تیسری وحی غالباً ہے سورہ مدثر کی ابتدائی آیات. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. اے چادر اوڑھنے والے پیغمبر اب کھڑے ہو جائیے، اب کھڑے ہو جائیے اور لوگوں کو اللہ کے عذابوں سے ڈرانا شروع کر دی. اب ان کلمات پہ اگر غور کریں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ بشرو ولا تنفرو، لوگوں کو خوشخبریاں سنایا کرو، لوگوں کو دین سے دور نہ کیا کرو، نفرتیں نہ سکھایا کرو. اب اس حدیث کو سامنے رکھ کے ہمارے بعض بھائی کہتے ہیں کہ جی بات اس انداز سے کہی جائے کہ کسی کا دل دکھے ہی نہ، یا اتنی صاف بات نہ کہیں کہ اگلے کا دل ہی ٹوٹ جائے یا اگلے کو آپ شرمندہ ہی کر. میرے بھائی بات یاد رکھیں، حکمت، دانائی، سمجھداری، اس کے ساتھ دعوت دینے کا حکم ہے. اللہ کا فرمان ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ، حکمت کے ساتھ، سمجھداری کے ساتھ، دانائی کے ساتھ لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلائیں. لیکن یہ قطعاً دانائی نہیں کہ آپ حق کو چھپائے رکھیں اور شرم محسوس کریں کھری اور صاف بات کرنے، صاف اور کھری بات کریں، واضح حدیث آپ سنائیں، اچھے انداز سے سنائیں، آپ کا بیان کرنے کا طریقہ ٹھیک ہونا چاہیے، آپ کا انداز اور رویہ اچھا ہونا چاہیے. لیکن اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں کہ آپ کھری بات ہی نہ کریں کہ جی اب یہ بات کریں گے تو دوسروں کا دل دکھے گا، جی اب ہماری مسجد یہ چھوڑ جائیں گے. اب مثال کے طور پہ آپ کو میں مثال دیتا ہوں، جی آج ہم نے جس کو جو عملی طور پہ جس کا مظاہرہ کیا ہے، نماز کے وقت صفوں کو ٹھیک کروانا. اب ہمارے، میں سب سے پہلے اپنے علماء جو میرے بھائی ہیں، یقیناً سبھی مجھ سے یقیناً بڑے ہوں گے، بڑے احترام کے ساتھ میں گزارش کرتا ہوں، کیا اللہ کو گواہ بنا کے میں اپنے علماء بھائیوں سے یہ سوال کرتا ہوں، کیا یہ بات نہیں کہ نماز کے وقت شیطان ہمارے دلوں میں یہ بات ڈال دیتا ہے کہ جی اب صفیں ٹھیک کروانی شروع کی تو نماز ہی چھوڑ جائیں گے مسجد؟ تو یہ کون سی دعوت ہے؟ اب بتائیے، اللہ کے رسول کا طریقہ ہے، اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے، اللہ کے رسول خود یہ کیا کرتے تھے، آپ نے نماز کا حصہ اس کو